چکٹے نہیں پیا بھی جا سننے نہیں پیے جا ہی ہے اس اے ہن پانی دے وچ ویسی ہے اے ہتھ دی ماں کو پے گنا بڑی کمی تسا دیوانے ہو ہے اے گل نہیں اسا شیرا دجلی دے فین ہو سائیں دی ہر ویڈیو دے ذرا اور ایک اور السلام علیکم سارے جو سارا یوٹیوب چینل شیرا دائلی فل پاٹ یار سویرے کا سب کا ٹائم دینا پائے سارے شہی مکھم سکول بال کہنا ہو سن بیلی اصل وینو ہونا شاید آپ بال آئے یا کہیں نہیں آئے وینو سکول سکول کھولے نو آج بقایا تو کچھ ہو تو میں وزٹ کروے نا اگر برسی اگر برسی کوئی سین تو میں تو ان شاء اللہ رابطہ کر دینا والا بچہ تمہیں بات لے سوں بات پیچھے نام سین برسی ڈاکٹر تو میں آخیا کال میں موسم خراب تھا اگر بارش مارش کا چانس ہن دعا منگی ہوئے بارش مارش آ گئی ہے کیا کمال ہے دعا تاری قبول تھی ہے ادھر آپ بہرحال کرواؤ چاہ آج ہائے بال لگتے سکول آئے کہ نہیں گزا اجا تک خاص لیکن یار اتھا کے جڑی خچ مچی پی نا بڑا مزہ خراب ہے ماحول صحیح کہ نہیں ہے جو موٹر سائیکل بال ٹپ دین بقایا جڑا تک میں نا اٹھیں گے سکول بند رہے نا کیا سین ہے کیا سین کہ نہیں تھوڑی دیر بعد تو میں بھی جا کے بات میں دوستو ولاگ بنانا چاہتا تو یہ مطلب جو مزدور ہیں نا یہ سامنے بیٹھے نے مزدور وہ میرے فین ٹائپ ہیں وہ بلی کیا پتا کرنا ہوں وہ میں نارا مارے سڑنا پہ ہوں میں جلدا ہوں کیا دن وہ دن پکو یہ چیز بنا لے گئی تو بڑھنا بتی جلدو آ گڈے تو کیا سین ہے کیا ہے سامنے بیٹھے یار دوست یہ فین ٹھیک ہے مطلب یہ ہیں میں تو لئی والی سائڈ دے کوئی ہوش نہیں کوئی انجینئر میں انجینئر ہیں کوئی ہوش نہیں کی خاص یہ سیورے لائن بڑھتی تھی ہے ٹینکی وغیرہ یہ مزدور بیٹھے ہیں چال دوستو ٹھیک ہو فٹ ہو فٹ فاٹ فین ہو مانا میرے تو دیوانے ہو ہے یہ گال نہیں دیکھو دوستو ہیں لوگوں نے دل جائیں جا بنا دے رہے بغیر تو سمجھو وائرل ہو جی تھا مطلب ہے کہ یار دوست یہ مل ونجن یا سب کے کیا ضرورت ہے کہ شاید اگر کم تھی نا پہ ماحول ہے تو کہیں بٹ کٹ لا لوں لیکن کیا دن کیا نہیں آتے ہاں مل کر لیں دوستو بارش مارش تھی ہے ہوا چلتی پہ ٹھڈی کھڑکی کروں پہلے تو سامنے بیٹھا ہم تھا کرسی تھے یہ اکھین ٹجن پہ گئے گھسان پہ گئے میں ہم چلو کیوں نہ تھوڑی جی ریسٹ کر گئی دو گھنٹے چھٹی کو دے رہے چلو مائر کہنا پہ حالی ریسٹ بلا جی آخ کل تھی رابطہ کرے سامنے ٹھیک ہے سنتا پہ میں حالی میں سن گیا ادھے گھنٹے بعد اٹھیا بلائی دے دے بیٹھی تم رتے تھے بٹن دو پہ رتے تھے ٹھیک ہے دوستو بعد دفتر بیٹھا ہم تو بعد کوئی سجے آسی تیرے مطلب کم مئی بجے کم دے دوں اے ہاتھ دی ماں کوپ پئی گنا بڑی کمی یہ کو دے دوں کتا چھوڑنے کتا چھوڑنا نہیں چھوڑنا کہ بھرا دلے رے دردہ شردہ کہ نہیں ہاں نا کوٹھی گنا مٹھویں مٹھویں اللہ رب اللہ شیر علی میں نہ رکھا گیا میرا دلے روں سمجھی یہ مت آگے پتھر آتے پئی دے کم ہوں کم کم یہ کو رکھنا پیا بلا ہن سین بڑے نو تو میری کہنا اللہ کرے ٹور کو ٹوٹتا نہیں پیا ہوں جب میں پکڑنا ودم تو بھدا ودا بڑے دے دوں بلا باہر چھوڑنا سی باہر چھوڑنا نہ تو یار باہر ٹریفک کے مر تو سی لیکن ٹھیک چھڑنا میں دے دوں پیر شیر اندر لکئی پہ کدا
بکا آدھی کشن نہیں گزا میں خواہ تھلائی پہ رہ گیا مات ایک طور پہ تک پتہ لگ بھی تھی کہ بلی کیا مطلب ہے کہ ماحول ہے تو کوئی حالی فی الحال پتھر دستا پہ سی چنگی بھلی قوم میں پتہ کتوں نکل یہ تھو کتوں آئیے اگر طور پہ تو میں بھی ویرا مزید ویڈیو دکھینا نہ تو کوتا ہی کو کدی سٹن یا کیا کروں غریب ہے کوئی گود دام جانور ہے ٹھیک ہے دوستو ٹرن کی کوشش کریں پی ہے لیکن جی میں نال وا ہے وہ ڈیٹے گیچی کھی بھی ہے یہ دیکھو پہلے کانا کھی بھی جی نال وا گیچی اندروں چا پہ سم تھی ہے یہ بس میں گاری تھی ہے ہوں گیچی کھی بیٹھی ہے ٹرتی نہیں پی ون گھر ون گیچی میں جی نا گوے دیکھا جتھے بھی دوست ہوں کافی دیر کھانے کے بعد یہ ہوں ٹور پی ہے وہ ٹور دی بھی ہوئے یہ بھی نہیں پی ہے آس ہی ہوں ٹور دیکھ ہوں ٹور دائیں گوں ہندے نال بھی ساتھے وط وط اے مطلب ایگی اٹھی بھی سی اپنا منہ شو لکا وی ہے وت لکا گئی ہے اٹھے وے ہوں میں دوستوں باہر چھوڑا وا ہی میں چھوٹی مر وے سی رول وے سی میں چھوڑے نہ پہ باہر دوستوں نے میں اپنی اصلی جا تو چھوڑ گیا شاید میرے کو لگتے رہے گچ گٹ نہیں پی اپنی جا سننے نہیں پی جا ہی ہے یہ ہوں پانی دے بچ ویسی ہے اٹھے وے یہ پانی دے وچ ہی رہی ہے چیز یہ جا آپ گلے سی وی ہوں دیکھا ہے یہ وچ پی گئی بھائی اٹھے گم یہ ہوں بس یہ ہوں اندر پی رہا سی سکون کرے سی مچھیاں کھو سی ٹنڈل مکوڑے کھو سی ہندی اصل زندگی ہے بگا سب دعا کرے سی دعا کرو ہی سد کے کئی وائرل شائرل سی گزا بڑی اچھی سپورٹ دکھاؤ سب کو یار بقایا جانور مار نقصان تے جڑا جانور ہے نا ہن کو مار کتے نا بقایا جڑا پالتو وغیرہ نا ہن میں بہت پیار کرنا اور میرا فیوریٹ جانور دے وچوں میرا فیوریٹ ڈوگی ہے ڈوگی ایک ڈوگی ملدے میں کو تقریبا 20,000 روپے دا کراچی دے وچ چٹا خیش میں ہوا گنا چلو ہن دیکھوں وقت دے مطابق ہر شے ٹھیک ہوئی جی بقایا سکول چھٹی ٹھیک ہے جل دوں اساں شام ٹھیک ہے اصا وت اٹھے ہوں یہ خان صاحب نال ہے سارے مامو آخ آخ مامو بدلا بدلا کتا ہے بدلا ہے ویسے بدل کتا ہے بدل بدل اٹھتے کھڑ بدل کتا ہے بدل بدل بابا جانی شام سب چکر لے ویسے ٹھیک لیار خان یار کہ سب جھٹ لاؤ چلو میں دل دوں دیکھ خوش تھا بھائی شیرا دالی کا گھر کتا ہے اچانک گلی مل گیا بکا سونا شام کا ٹائم ٹھیک ہے اسا بھی لاک پی تھے اند کلے پیوں سودے سودے گندو تھو کلے مولی صاحب کلے پاس گھر تو وینے پیوں ہن بعد پیچھے تھے کوئی
خاص جا تے کہنی بنیا پروگرام جڑا ہوش نہ ہاں میں تو پنجاب دے طرح بھیرا راہ ساری بدرا میں لاگو تے نکل گئے تے کہہ رہے ٹھیک ہے بس سارے چینل کو لائک کر سبسکرائب کر سو پہلے کنکوال اللہ حافظ